खैर मकदम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल आपकी सोच पर। मैं मोहम्मद इकबाल। कहते हैं कि अगर ख्वाब देखने वाला खुद पर यकीन रखता हो तो रास्ते खुद ब खुद बनने लगते हैं। एक आम सा लड़का छोटे से शहर से बगैर किसी खास सहूलत या ट्रेनिंग के, लेकिन आंखों में बड़ा ख्वाब, दिल में जुनून और हाथ में सिर्फ एक कैमरा, वही लड़का आज यूट्यूब की दुनिया में लाखों दिलों पर राज कर रहा है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं मनोज डे की, जिसने न सिर्फ यूट्यूब पर अपना सिक्का जमाया बल्कि लाखों नौजवानों के लिए हौसले की मिसाल बन गया। आइए आज हम जानते हैं मनोज डे की पूरी कहानी, उनके यूट्यूब सफर की, उनकी नाकामियों, मेहनतों, आंसुओं और कामयाबियों की एक सच्ची और सबक आमोज दास्तान। मनोज डे का ताल्लुक भारत के छोटे से गांव धनबाद, झारखंड से है। एक आम घराने में जन्म लेने वाला मनोज को बचपन से ही सादा जिंदगी की आदत थी। उनके वालिद एक मैकेनिक थे और खानदान की आमदनी महदूद थी, लेकिन मनोज हमेशा कुछ अलग सोचते थे। बचपन में ही वह साइकिल से स्कूल जाते हुए हर चीज को गौर से देखते, सीखते और सवाल करते। बचपन में उनके पास न अच्छा फोन था, न कैमरा, न ही यूट्यूब जैसी कोई पहुंच, लेकिन उनके अंदर एक चीज थी, कुछ बनने का जुनून। मनोज ने 12वीं जमात के बाद इंजीनियरिंग में दाखिला लिया। वह कंप्यूटर साइंस के तालिब इल्म थे, लेकिन जब कॉलेज में आए तो हकीकत मुख्तलिफ निकली। वहाँ फैकल्टी कमजोर, सिस्टम्स खराब और माहौल बेजोड़ था। उन्हें एहसास हुआ कि सिर्फ डिग्री से कुछ नहीं होगा। उसी दौरान उन्होंने यूट्यूब देखना शुरू किया। दूसरे लोगों की व्लॉग्स, उनके तजुर्बे और कामयाबियां उन्हें मुतासिर करने लगी। वह सोचने लगे क्यों न मैं भी कुछ करूं, लेकिन सवाल था क्या, कैसे, कहां से शुरुआत हो। मनोज ने सबसे पहले 2018 में अपना यूट्यूब चैनल बनाया। उसका नाम था मनोज डे। शुरू में वह वीडियोस बनाते थे मोबाइल से, वह भी नॉर्मल कैमरा। उन्होंने तकनीकी मालूमात यूट्यूब से कमाई और ऑनलाइन रोजगार के बारे में वीडियोस अपलोड करना शुरू किया। इब्तदाई दिनों में न व्यूज आते थे, न सब्सक्राइबर्स बढ़ते। वह दिल बर्दाश्त हुए, लेकिन रुके नहीं। उन्होंने एक बात हमेशा जहन में रखी, जिस दिन हार मान ली उस दिन सब खत्म हो जाएगा। मनोज की जिंदगी के कुछ लम्हात इंतहाई कठिन थे। न ढंग का फोन, न कोई सपोर्ट सिस्टम, न ही अंग्रेजी जबान पर अबूर, लेकिन एक चीज उनके पास थी, सब्र और लगन। उनकी वीडियोस पर तंज किया गया, कहा गया कि उनके अंदर कोई बात नहीं, आवाज मामूली है, अंदाज बेजार कुन है, लेकिन उन्होंने सीखा कि तनकीद में भी सबक होता है। वह रोज नए आइडियाज पर सोचते, स्क्रिप्ट लिखते, शूट करते, एडिट करते और अपलोड करते, बगैर किसी टीम, बगैर किसी स्टूडियो, सब कुछ खुद से। कामयाबी कभी एक दिन में नहीं आती, लेकिन मेहनत रंग जरूर लाती है। मनोज की एक वीडियो ने अचानक 1 लाख व्यूज पार किए। उस वीडियो का मौजू था यूट्यूब से पैसे कैसे कमाए। लोगों को सादगी भरा अंदाज पसंद आया, देसी लहजा, साफ गोई और असलियत, यही उनकी पहचान बनी। सब्सक्राइबर्स बढ़ने लगे। यूट्यूब से पहली बार पैसे मिले, सिर्फ $14, लेकिन वह खुशी उन लाखों में थी, क्योंकि वह इस बात की अलामत थी कि सफर शुरू हो चुका है। वक्त के साथ मनोज डे ने अपनी अलग पहचान बनाई। उनकी वीडियोस में 3 खास बातें थीं: सच्चाई, तजुर्बा, खुद का सफर। उन्होंने दूसरों के चैनल पर भी काम किया, नए यूट्यूबर्स को गाइड किया, उनकी हिम्मत बढ़ाई। वह खुद एक कम्युनिटी का हिस्सा बन गए, जहां नए क्रिएटर्स उनसे इंस्पिरेशन लेते हैं। उनका चैनल आज लाखों सब्सक्राइबर रखता है। हजारों लोग रोज उनसे जुड़े हैं, सिर्फ मालूमात के लिए नहीं, बल्कि इंस्पिरेशन के लिए। मनोज डे की कामयाबी का राज कोई शॉर्टकट नहीं, बल्कि मुसलसल मेहनत है। आइए जानते हैं वह 5 बातें जिन्हें अगर कोई अपना ले तो कामयाबी यकीनी है। खुद पर यकीन। लोग कुछ भी कहें, आपको अपने ख्वाबों पर यकीन रखना होगा। इस्तिकामत। कामयाबी रातों रात नहीं आती, दिन, महीने और साल लगते हैं। सादगी। लोगों से असली अंदाज में जुड़ना सबसे बड़ी ताकत है, सीखना ना छोड़ें। मनोज ने एडिटिंग, स्क्रिप्टिंग, कैमरा वर्क सब कुछ खुद सीखा। दूसरों की मदद करना। कामयाब वही होता है जो दूसरों को साथ लेकर चलता है। आज मनोज डे सिर्फ एक यूट्यूबर नहीं, एक रोल मॉडल है।
ان کی زندگی اس بات کا ثبوت ہے کہ خوابوں کا تعلق بڑے شہروں یا مہنگے آلات سے نہیں بلکہ دل کے یقین سے ہوتا ہے۔ انہوں نے آج تک اپنے ناظرین کو کبھی دھوکہ نہیں دیا، کبھی فیک انفارمیشن نہیں دی۔ یہی وجہ ہے کہ ان پر لوگ بھروسہ کرتے ہیں۔ ان کے چینل پر آج صرف معلومات نہیں، امید ملتی ہے۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ آپ بھی کچھ نیا کر سکتے ہیں؟ کیا آپ کے پاس بھی ایک خواب ہے؟ تو پھر دیر کس بات کی؟ منوج ڈے کی کہانی محض ایک سوانح نہیں بلکہ ایک مکمل گائیڈ ہے ان تمام نوجوانوں کے لیے جو یوٹیوب کی دنیا میں کچھ بننے کا خواب دیکھتے ہیں۔ ایک ایسا خواب جس کے پیچھے نہ پیسہ ہوتا ہے، نہ تعلقات، نہ بڑی ٹیم، صرف خلوص، محنت اور یقین ہوتا ہے۔ تو آئیے ہم ان نقطوں پر غور کرتے ہیں جو منوج ڈے کی کامیابی سے حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ نمبر 1، کیمرہ اور سامان بعد میں آتا ہے، جذبہ پہلے۔ اکثر نوجوان یوٹیوب کا آغاز اس سوچ سے کرتے ہیں کہ میرے پاس پروفیشنل کیمرہ نہیں ہے، مائک نہیں ہے، تو میں کیا ویڈیو بناؤں۔ لیکن منوج ڈے کی کہانی اس بات کا ثبوت ہے کہ اگر جذبہ سچا ہو تو موبائل کیمرہ بھی کافی ہے۔ انہوں نے ابتدائی ویڈیوز بغیر کسی مائک یا روشنی کے اپلوڈ کی، لیکن ان کی سچائی اور نیت نے ناظرین کو اپنی طرف متوجہ کر لیا۔ نمبر 2، مستقل مزاجی۔ کامیابی کا سب سے بڑا ہتھیار یوٹیوب پر کامیابی کا سب سے اہم اصول ہے کنسسٹنسی۔ آج ایک ویڈیو اپلوڈ کی، پھر مہینے، پھر کبھی کچھ نہیں۔ یہ طریقہ کامیابی کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ منوج ڈے نے روزانہ یا ہفتہ وار باقاعدگی سے ویڈیو اپلوڈ کی۔ وہ ہر بار نئے آئیڈیاز کے ساتھ آئے، کبھی تھکے نہیں، کبھی رکے نہیں۔ یہی ان کی مستقل مزاجی تھی جس نے ان کے چینل کو پہچان دلائی۔ نمبر 3، اپنی کمزوریوں کو طاقت میں بدلو۔ منوج کے پاس نہ اچھی انگلش تھی، نہ اسٹائلش ایکسنٹ، نہ جدید گیجٹس، لیکن انہوں نے اپنی کمزوریوں کو چھپانے کے بجائے انہیں ہی اپنی پہچان بنایا۔ دیسی انداز، سادہ زبان اور سیدھا دل سے بات کرنا، یہی ان کی طاقت بن گیا۔ لہذا خود کو کسی سے کم مت سمجھو، جو کچھ تمہارے پاس ہے وہی تمہاری شناخت بن سکتا ہے۔ نمبر 4، تقلید نہیں، انفرادیت اپناؤ۔ نئے یوٹیوبرز اکثر مشہور یوٹیوبر کی نقالی کرتے ہیں، ویڈیو کا انداز، بولنے کا طریقہ، تھم نیل کا اسٹائل، لیکن یاد رکھو لوگ اصل دیکھنا چاہتے ہیں، نقل نہیں۔ منوج ڈے نے کبھی کسی کی کاپی نہیں کی، وہ خود بنے اور اسی وجہ سے پہچانے گئے۔ خود پر یقین رکھو اور کچھ نیا، کچھ اپنا بناؤ۔ نمبر 5، منافع کی نہیں، معیار کی فکر کرو۔ یوٹیوب پر پیسہ تب آتا ہے جب ویوز آتے ہیں، ویوز تب آتے ہیں جب ویڈیو میں معیار ہوتا ہے۔ شروع میں منوج ڈے کو یوٹیوب سے صرف $14 ملے تھے، لیکن انہوں نے کبھی کمائی کو ترجیح نہیں دی بلکہ مواد کو بہتر بنانے پر توجہ دی۔ یاد رکھو اگر تم اچھا کام کرو گے تو کامیابی خود تمہارے قدم چومے گی۔ نمبر 6، تھکن، مایوسی، نیند سب فطری ہے، لیکن ہار مت مانو۔ یوٹیوب کا سفر آسان نہیں، کئی بار ویڈیو پر ویوز نہیں آئیں گے، کئی بار آپ کا بہترین کام نظر انداز ہوگا، کئی بار دل ٹوٹے گا، لیکن جو ٹوٹ کر بھی بکھرتے نہیں وہی بناتے ہیں تاریخ۔ منوج ڈے نے ایسے دن بھی دیکھے جب وہ روئے، پریشان ہوئے، لیکن انہوں نے خود کو دوبارہ اٹھایا، کیمرہ اٹھایا اور آگے بڑھے۔ نمبر 7، یوٹیوب صرف کیریئر نہیں، خدمت بھی ہے۔ منوج ڈے نے صرف اپنے لیے ویڈیوز نہیں بنائے، انہوں نے دوسروں کو یوٹیوب پر آگے بڑھنے کا راستہ بھی دکھایا۔ نئے یوٹیوبرز کے لیے یہ سبق ہے، اگر تم دوسروں کو فائدہ دو گے تو کائنات تمہیں ضرور نوازے گی۔ ان کی کامیابی کی سب سے بڑی وجہ یہی تھی، اخلاص، سچائی اور دوسروں کی مدد کا جذبہ۔ نمبر 8، نتائج سے زیادہ سیکھنے پر توجہ دو۔ ہر ویڈیو وائرل نہیں ہوتی، ہر محنت کا پھل فوراً نہیں ملتا، لیکن ہر ناکامی آپ کو کچھ سکھاتی ہے۔ منوج ڈے نے اپنی ناکامیوں کو بھی قبول کیا، ان سے سیکھا اور خود کو بہتر بنایا۔ آپ بھی جب کوئی ویڈیو کامیاب نہ ہو تو خود سے پوچھیں، کیا میں نے صحیح موضوع چنا؟ کیا میرا انداز بہتر ہو سکتا ہے؟ کیا میں ناظرین کو کچھ نیا دے پاتا؟ خود سے سیکھنے والا کبھی ہارتا نہیں۔ نمبر 9،
چھوٹے چینل بڑا دل۔ منوج ڈے کی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب ان کے پاس صرف چند 100 سبسکرائبر تھے تب بھی وہ ویڈیوز اسی طرح دل سے بناتے تھے جیسے آج لاکھوں کے لیے بناتے ہیں۔ لہذا اگر آپ کا چینل چھوٹا ہے تو فکر نہ کریں، آپ کا دل، آپ کی نیت اور آپ کی محنت یہی سب سے بڑا چینل ہے۔ نمبر 10، اپنی کہانی خود لکھو۔ آخر میں ایک بات، منوج ڈے نے اپنے لیے خود راستے بنائے، خود لکیر کھینچی، خود اپنی دنیا بسائی۔ آپ بھی اپنے لیے خود ہی لکھاری، ہدایت کار اور ہیرو بنے۔ یوٹیوب پر ہر شخص کا ایک خاص مقام ہو سکتا ہے، بشرطے کہ وہ خود پر یقین کرے، سچائی سے کام کرے اور ہر دن کچھ نیا سیکھے۔ نئے یوٹیوبرز کے لیے منوج ڈے کی کہانی محض متاثر کن نہیں بلکہ ایک مکمل سبق ہے۔ خواب دیکھو، محنت کرو، خود پر یقین رکھو اور کبھی ہار مت مانو۔ یاد رکھو، کامیاب وہی ہوتا ہے جو آخری وقت تک ہار نہ مانے۔